अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये छठी वीडियो है जिसमें हम वन लाइनर्स डिस्कस करेंगे इस्लामियात के, और ये जनरल नॉलेज की पोर्शन में आपको मिलेगी। इसमें हम जो इम्पोर्टेंट वन लाइनर्स हैं जो कि पास पेपर्स में पूछे गए हैं इस्लामियात के हवाले से, उनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलें ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। मक्का को बका, बलादुल अमीन और उम्मुल कुरा भी कहा जाता है। शवाल जो है ये 10वां महीना है इस्लाम का। मीनिंग ऑफ सोम यानी रोज़े के जो मानी है, इसका मतलब है टू अवॉइड समथिंग, टू लीव समथिंग, किसी चीज़ को छोड़ देना। एतकाफ़ का मतलब होता है सिक्लूजन, मतलब अपने आप को बिल्कुल अकेला कर लेना। सिक्लूजन इंग्लिश में इसका मतलब होता है अपने आप को अलग कर लेना, अकेला कर लेना। 3 किस्म के जो फास्ट हैं वो मुसलमान रखते हैं। सूरह इखलास जो है इसको 1/3 ऑफ कुरान कहा जाता है। तीसरी बीवी जो थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो हज़रत आयशा थी। मुस्बिक वो आदमी है जो कि एक रकात के बाद आकर नमाज को ज्वाइन करता है। सूरह कुरैश ये इज़ फ्रॉम द नेम ऑफ ट्राइब ऑफ प्रॉफिट, ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले से ही ये नाम लिया गया है। लैलतुल क़द्र जो है वो 1000 महीनों से भी बेहतर ये रात होती है। सूरह हजर जो है इसके अंदर इंसानों को किस तरह से बनाया गया है ये मेंशन्ड है। रमज़ान के अंदर फ़र्ज़ प्रेयर जो है इसका जो रिवार्ड है वो 70 फ़र्ज़ प्रेयर्स यानी 70 फ़र्ज़ी नमाज़ों के बराबर होता है। 5 सूरतें जो हैं वो अलिफ लाम रा से शुरू होती हैं। हज़रत खदीजा जो थी वो पहली फ़ीमेल थी जो कि आपकी बीवियों में से उनकी डेथ हुई। खदीजा जो थी वो 25 साल आपके साथ शादी के बंधन में बंधी रहीं। हज़रत इसहाक़ की जो कब्र है वो लबनान में है। हज़रत मूसा की कब्र इसराइल में है। लास्ट सजदा ऑफ कुरान जो है वो सूरह अल अलक में आता है। ईद उल अज़हा का मतलब होता है फेस्टिवल ऑफ सेक्रीफाइस, जिसमें एक जानवर की कुर्बानी की जाती है ईद उल अज़हा के ऊपर। हज़रत इब्राहीम जो थे वो मिले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 7वें आसमान के ऊपर। तो चलें अब हम नेक्स्ट वन लाइनर की तरफ चलते हैं। हज़रत उस्मान की जो खिलाफत थी वो 12 साल तक रही। हज़रत फ़ातिमा जो थी वो बेटी थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हज़रत खदीजा की। कद समीउल्लाह ये 28वां पारा है कुरान मजीद का। हज़रत इमाम शाफ़ी जो थे ये पैदा हुए थे 150 हिजरी में। हाइट जो थी, कद जो था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वो था 90 फुट यानी 90 फीट, इतनी लंबी हाइट थी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की। हज़रत उस्मान बिन अबू तलहा ये की होल्डर थे काबा के और इनको कहा जाता था सैदैन ऑफ मक्का। अल्हम्दुलिल्लाह को कहा जाता है तहमीद। कारून जो था वो ट्रेजरर था और ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में था। अल-माइदा का मतलब है द टेबल स्प्रेड विद फूड, वो मेज़ जिस पर खाना फैला हुआ होता है। हज़रत अबू बकर जो थे वो 2 साल छोटे थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अबू हुरैरा ने 5374 हदीसों को नरेट किया। हज़रत अमीर मुआविया अबू कहाफ़ा एक्सेप्ट, इन्होंने इस्लाम को कबूल किया जब मक्का फ़तह हुआ। हज़रत हफ्सा जो थी इन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की 3 हिजरी में। हलाकू ख़ान ने बगदाद को सह किया, तबाह किया 1258 में, यानी इस पर कब्ज़ा किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर ने कंपाइल की पहला वर्क हदीस सहीफ़ा सदीक़ा का। बैटल ऑफ कैमल जो है ये 36 हिजरी में लड़ी गई। फर्स्ट सवाल 8 हिजरी को जो स्ट्रॉन्ग इस्लामिक फ़ोर्स थी वो वैली हुनैन की तरफ पहुंची 12,000 लोगों के साथ। खतीजुल कुबरा जो हैं ये बरेड हैं मक्का में। हज़रत हज़ैफ़ा बिन यमान ने सोलिसिटेड हज़रत उस्मान टू सेंड द कॉपीज़ ऑफ कुरान टू डिफरेंट कंट्रीज़। हज़रत अबू बकर के वक्त में 75 कंपेनियंस ने कुरान को कंपाइल किया था बुक फॉर्म में। ग़ज़वा मौता जो है ये ताइफ में वाक़ हुआ। ट्रेजेडी ऑफ करबला जो है ये 680 ईस्वी में हुई। हज़रत ईसा जो है इनको भेजा गया था इसराइल के लोगों को तबलीग करने के लिए, इसराइल के लोगों को सही रास्ते पे लाने के लिए। एक रकू हमें मिलता है सूरह अल-फातिहा में और बाथा वैली जो है ये मक्का के अंदर मौजूद है।
تو اب ہم نیکسٹ ون لائنر کی طرف چلتے ہیں۔ 3 پیپل، 3 لوگ ہمیں چاہیے ہوتے ہیں جمعے کی نماز کو پڑھنے کے لیے۔ حضرت زید بن حارث جو ہیں، ان کا نام جو ہے قرآن مجید کے اندر مینشنڈ ہے۔ مسجد اقصیٰ میں جو ورڈ اقصیٰ ہے، اس کا مطلب ہے فار اوے، دور دراز۔ طواف الوداع کو ہم فیئر ویل طواف بھی کہتے ہیں۔ حضرت سلیمان جو تھے، ان کی موت ہوئی تھی جب وہ ایک سٹک کا سہارا لے کر کھڑے تھے۔ جو ڈنکی ہے، گدھے کا گوشت منع تھا جنگ خیبر میں۔ سورہ مجادلہ میں نیم اللہ جو ہے وہ ورڈز میں ریپیٹ ہوتا ہے۔ فنڈامنٹل بیلیف اسلام کا کیا ہے؟ توحید، رسالت، ملائکہ، الہامی کتب اور آخرت۔ جو جھوٹ ہے، یہ سب سے بڑی وجہ ہے ایول کی۔ قرآن کے مطابق عزا جو ہے یہ اسپیسیفک گاڈس تھی قریش کی۔ اب ہم نیکسٹ چلتے ہیں۔ حضرت یونس جو ہے، ان کو 2 نام کے ساتھ ایڈریس کیا جاتا ہے۔ پہلا ہے نون، اس کا مطلب ہے لارڈ آف دا فش۔ حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہے، یہ انہوں نے آخری سریہ لڑا۔ حضرت ابراہیم جو ہیں، ان کا نام 13 دفعہ آیا ہے سورہ بقرہ میں۔ ایڈمنسٹریٹر جو تھے، جنرل رانز دا اکاؤنٹ آف سینٹرل زکوٰۃ فنڈ ان پاکستان۔ ایڈمنسٹریٹو جنرل جو ہے زکوٰۃ کا سسٹم چلاتا ہے۔ 3 قسم کے حج ہوتے ہیں۔ اوتھینٹک حدیث کو ہم صحیح کہتے ہیں۔ عقبہ بن نافع کو ہم مسلم الیگزینڈر بھی کہتے ہیں۔ فرسٹ کنورٹ ٹو اسلام واز اے لیڈی، سب سے پہلے جو اسلام جس نے قبول کیا وہ ایک عورت تھیں، اور وہ تھی حضرت خدیجہ۔ 2 صورتیں جو ہیں قرآن مجید کی، وہ ورڈ تبارکہ سے شروع ہوتی ہیں۔ بدر بیٹل جو ہے، جو پارٹیسپینٹس تھے، ان کو ہائیسٹ ریوارڈ دیا جائے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا۔ فرسٹ اذان جو تھی وہ دی گئی فرسٹ ہجری میں۔ حضرت اسرافیل جو ہیں وہ بلو کریں گے، سور پھونکیں گے قیامت والے دن۔ اور جو اسمالسٹ اینیمل جو ہے قرآن کے اندر جو مینشنڈ ہے وہ ماسکیٹو ہے۔ اسٹڈی آف ورشپ آف کاؤ آف بنی اسرائیل مینشنڈ ان سورہ طٰہٰ۔ سورہ طٰہٰ کے اندر بنی اسرائیل جو گائے کی عبادت کرتے تھے وہ مینشنڈ ہے۔ محرم جو ہے پہلا مہینہ ہوتا ہے اسلامک کیلنڈر کا۔ 11واں مہینہ اسلام کا ہے ذی القعدہ کا۔ وحی جو تھی وہ رمضان کے مہینے میں بھیجی گئی۔ اعتکاف جو ہے سنت ہوتی ہے رمضان کے اندر۔ سورہ کافرون جو ہے اسے 1/4 آف قرآن جو ہے یہ کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ 4تھی بیوی جو تھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کا نام تھا حفصہ۔ حفصہ جو ہے یہ آپ یاد رکھیے گا حضرت عمر فاروق کی بیٹی تھی۔ اب ہم نیکسٹ ون لائنر کی طرف چلتے ہیں۔ منفرد وہ آدمی ہوتا ہے جو کہ اپنی نماز کو بالکل اکیلے پڑھتا ہے۔ کہ 13واں پارہ جو ہے قرآن کا اس کا نام ہے وما ابریو۔ سورہ فاتحہ کے اندر جو لیٹر ہے فا کا وہ بالکل بھی نہیں آتا۔ وہ پورشن دیوار کا کعبہ کا وچ از بٹوین اٹس ڈور اینڈ حجر اسود، اسے ہم کہتے ہیں الملتازم ہم اس دروازے کو کہتے ہیں، اس جگہ کو کہتے ہیں 3 صورتیں جو ہیں قرآن کی وہ سب باہا سے شروع ہوتی ہیں۔ پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کا جنازہ نہیں پڑھایا تھا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے۔ گریو جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کی جو قبر ہے وہ جارڈن کے اندر ہے۔ گریو آف ایڈم، حضرت آدم علیہ السلام کی جو قبر ہے وہ سری لنکا میں ہے۔ حضرت عبد المطلب جو ہیں ان کی عمر تھی 94 سال 94 ایئرز جب ان کی ڈیتھ واقع ہوئی تھی۔ اتلو ما اوہی یہ 21واں پارہ ہے قرآن مجید کا۔ غزوہ وداع جو ہے یہ لڑا گیا پہلے ہجری میں۔ سورہ یاسین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے یہ پڑھ رہے تھے جب وہ ہجرت کر کے جا رہے تھے مدینہ کی طرف۔ قوما جو ہے یہ اسٹینڈنگ اسٹریٹ ہوتی ہے رکوع میں، یعنی رکوع میں جو ہم سیدھا کھڑے ہوتے ہیں اسے قوما کہتے ہیں۔ تبارک اللہ جی یہ 29واں پارہ ہے۔ امام شافعی جو ہیں ان کی موت واقع ہوئی تھی 204 ہجری میں ایجپٹ میں۔ 45 مہاجرین جو تھے وہ موجود تھے۔ مواقعات
وقت کی مقام پر۔ جو ٹوم ہے حضرت ابو ایوب الانصاری کا، یہ استنبول میں ہے۔ حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم یہ پہلے انگیج ہوئی تھی ابو لہاب کے بیٹوں کے ساتھ۔ صلاح الدین نے بیت المقدس جو تھا اس کو کنکرڈ کیا، اس کو فتح کیا۔ قوم جو ہے، کنگھی جو ہے، اس کو انوینٹ کیا تھا حضرت ابراہیم نے۔ لائن جو ہے یہ کلاز ہے اسلامک لا کی، یہ کلاز ہے۔ کریکٹ ایٹیکیٹس امام کے یہی ہیں کہ وہ فرائیڈے کا جو خطبہ ہے وہ اس طرح ڈیلیور کرے کہ اس کا چہرہ آڈینس کی طرف ہو اور تب وہ خطبہ اپنا دے۔ حضرت سعد بن زید جو تھے، انہوں نے آئیڈول جو بت تھا، منات جو بت تھا، اس کو توڑا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی بیویاں تھیں ان میں سب سے جو پڑھی لکھی بیوی جنہیں کنسیڈر کیا جاتا ہے، مانا جاتا ہے، وہ ہیں حضرت عائشہ۔ تو اسی کے ساتھ یہ ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔